अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपने मेरा टाइटल तो पढ़ ही लिया होगा वीडियो का कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। ओके जी, अब हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। आप एग्री करें या ना करें, लेकिन हम अक्सर ज़िंदगी की हार्श रियलिटीज़ को इग्नोर कर देते हैं। टेक्निकली हम बहुत एडवांस हो चुके हैं, लेकिन यूं ही हकीकत को तस्लीम करने की बात आती है तो हम स्टेरियोटाइप हो जाते हैं। सच बहुत कड़वा होता है। हकीकत को नज़रअंदाज करने से हकीकत बदल नहीं जाती। बिल्ली को देखकर कबूतर आंखें बंद कर लेता है। ये एक बहुत छोटी सी मिसाल है। आज मैं आपसे वो हार्श रियलिटी शेयर करूँगी जिसको तस्लीम कर लेने से आप एक अच्छी और कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आएगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और अच्छी लगे मेरी वीडियो तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपको इन रियलिटी में से किसी को फेस करना पड़े तो अपनी एक्सपीरियंस ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरे साथ। ओके जी, नंबर 1, तवक्कुआत हमेशा हर्ट करती हैं। शेक्सपियर कहता है कि मैं हमेशा खुश रहता हूँ। यू नो वाई? क्योंकि मैं कभी किसी से तवक्का वाबस्ता नहीं करता। मैं ये एक्सेप्ट करता हूँ कि तवक्कुआत हमेशा हर्ट करती हैं। तवक्कुआत हमारी थॉट्स, इमोशंस, बिहेवियर को बहुत इफ़ेक्ट करती हैं और हर शख्स क्योंकि मिजाज, आदत और ख़यालात से अलग होता है, इसलिए ये तवक्कुआत रखना कि कोई आपकी तरह सोचेगा, जैसे आप उसे ट्रीट करते हैं वो भी आपको वैसे ही ट्रीट करेगा जैसे आप उसके बारे में सोचते हैं। तो ये एक्सपेक्ट करना कि वो भी आपके बारे में वैसा ही सोचेगा जैसा आप उसके बारे में सोचते हो, तो ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। एंटोनियो बैंडरस कहते हैं कि तमाम किस्म की सस्पेशंस की माँ एक्सपेक्टेशंस हैं। जहाँ दूसरों के साथ वाबस्ता की गई तवक्कुआत आपको हर्ट करती हैं, वहीं कुछ तवक्कुआत जो आप अपने ख़ुद से वाबस्ता की होती हैं वो भी आपको हर्ट करती हैं। इसलिए जो चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं हैं उसको अवॉइड करते हुए रियलिटी की बेस पर ही ख़ुद के साथ एक्सपेक्टेशंस कायम करें। नंबर 2, कोशिश करने वाला ही हारता या जीतता है। एक क्लास में 50 स्टूडेंट्स थे, जिनमें से 5 स्पीच के लिए निकले और ये 5 स्पीच के लिए निकलकर उन 45 से ज़्यादा कॉन्फिडेंट और ब्रेव होने का सबूत देते हैं। इन 5 में से एक ज़्यादा अच्छी स्पीच करके जीत गया और बाकी 4 नाकाम हो गए, जिनमें से 2 बाकी स्पीच कंपटीशन में पार्टिसिपेट ही नहीं करते थे और आगे बढ़ने के मौके खो देते। बाकी 2 मुसलसल कोशिश और मेहनत से जीत और हार से खेलते रहे और बिल आखिर छोटी छोटी स्पीच से बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीचर बन गए, क्योंकि वो हर बार की नाकामी या हार से नई चीज़ें सीखते रहे और वो पाने में कामयाब हो गए जो पाना चाहते थे। इसलिए हमेशा नाकामी को मज़ीद सीखने और बढ़ने का सुनहरी मौका समझें और कुरान का ये दर्स हमेशा याद रखें कि बेशक मुश्किल के साथ आसानी है और इंसान के लिए वही है जिसकी वो कोशिश करता है। नंबर 3, हर चीज़ के होने की वजह होती है। अगर आप अपने मसाइल को हल करके बेहतर ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो आप ये हकीकत तस्लीम करना होगी कि कुछ भी खुद ब खुद नहीं हो जाता। हर चीज़ के होने की हमेशा रीज़न होती है। आप इम्तिहान में फ़ेल हो जाते हैं, नौकरी से निकाल दिए जाते हैं,
آپ کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آتا ہے، رشتہ دار یا دوست لڑائی ہو جاتی ہے، اگر آپ مایوس بے چین ہیں، یہ سب بغیر ریزن کے نہیں ہے۔ بے شک آپ ان چیزوں کے اثرات کو روکتے ہیں، لیکن جب تک آپ وجہ جان کر اسے ٹھیک نہیں کرتے، یہ اثرات دوبارہ رونما ہو جاتے ہیں اور آپ کی زندگی مسائل میں اور روتے دھوتے گزر جاتی ہے۔ مثلاً آپ پریشان ہیں تو کوئی فنی ڈرامہ دیکھنے سے بہتر ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ دیر بعد پھر وہی پریشانی فیل کرتے ہیں، کیونکہ آپ نے پریشانی کے اثر کو روکنے کی کوشش کی ہے، جبکہ آپ کے مسئلے کا حل پریشانی کو جان کر اس پر قابو پانے میں ہے۔ ایسے ہی اگر کوئی شخص آئے روز شوگر ہائی ہونے سے بیمار ہو جاتا ہے اور میڈیسن لینے سے بہتر ہو جاتا ہے، لیکن کچھ دن بعد پھر بیمار پڑ جاتا ہے، کیونکہ اس کی نظر بڑھتی ہوئی شوگر کو کم کرنے پر ہے، جبکہ مسئلے کا حل شوگر بڑھنے کی وجوہات کو جان کر اس پر قابو پانے میں ہے۔ نمبر 4، نیگیٹیوٹی۔ نیگیٹیوٹی ہر جگہ ہوتی ہے، کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں صرف اچھے لوگ بستے ہوں۔ آپ کو ارد گرد ہمیشہ ایسے لوگ ملیں گے جو اور تو کچھ نہیں کر سکتے، البتہ آپ پر نکتہ چینی کرنے اور آپ کو آپ سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے بارے میں برا محسوس کرانے میں ماہر ہوتے ہیں، اور آپ خود ایسے لوگوں کو منفی اور گندے تبصروں پر رد عمل ظاہر کر کے ان کو اجازت دیتے ہیں کہ وہ اپنی خامی کو کنٹینیو رکھیں اور آپ کا استعمال کریں۔ اس لیے لوگوں کی تنقید کا جائزہ لیا کریں، جو بات اچھی لگے اس کو پک کر لیا کریں، ادروائز جو اچھی نہ لگے اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ اس پر لڑائی یا بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، اور یہ سوچتے ہوئے آگے بڑھ جائیں کہ پھولوں کو اپنی نزاکت اور خوبصورتی کے باوجود کانٹوں کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 5، جو بوجو گے وہی کاٹو گے۔ ہمارے آس پاس کے تمام شے فساد اور بے حسی کی بڑی وجہ اس عقیدے کی کمزوری ہے کہ انسان جیسا کرتا ہے ویسا بھرتا ہے، اور یہ عقیدہ صرف آخرت پر مبنی نہیں ہے، یہ دنیا ایک باغ گشت کی طرح ہے، یہ آپ کو وہی دیتی ہے جو آپ اس کو دیتے ہیں، آپ وہی سنتے ہیں جو آپ بولتے ہیں، آپ کو وہی ملتا ہے جس کی آپ کوشش کرتے ہیں، کیونکہ آپ کی زندگی آپ کے اعمال کا آئینہ ہوتی ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کسی نے گندم کا بیج بو کر چاول کی فصل کاٹی ہو۔ جس لمحے آپ اس حقیقت کو تسلیم کر لیں گے، وہ لمحہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنوار دے گا، کیونکہ یہ یقین جو گڑھا آپ کسی کے لیے کھودیں گے، آپ خود ہی اس میں گریں گے۔ نمبر 6، ہر ایک کی زندگی میں کل نہیں آتا۔ موت ایک نہ ٹلنے والی حقیقت ہے، ایک ایسی حقیقت جس پر چند فیصد بھی آپ کا اپنا اختیار نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کا رویہ آپ اپنی ذات اور دوسروں کے ساتھ اس نوعیت کا ہے کہ جیسے آپ کو یقین ہو کہ کل آپ کی زندگی میں ضرور آئے گا۔ اگر آپ صرف اس عقیدے کو درست کر لیں، اس حقیقت کو تسلیم کر لیں، تو شاید آپ بھی ان لوگوں میں سے ہیں جن کا کل نہ آئے، تو آپ کا آج اتنا خوبصورت ہو اور بامعنی اور مکمل ہوگا کہ جیسے آپ نے سالوں کی بہترین زندگی کا مزہ ایک ہی دن میں لے لیا ہو۔ اگر آپ کی آنکھیں نئی صبح دیکھ رہی ہوں تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور ہر شخص اور ہر کام کو ایسے ڈیل کریں جیسے یہ آخری ہو۔ نمبر 7، آپ کا ماضی نہیں بدل سکتا۔ ماہرین کہتے ہیں کہ جو لوگ اپنے آج کو ویلیو نہیں دیتے، ان کے مستقبل کا کل آنے سے پہلے ہی ماضی کے کل جیسا بن جاتا ہے۔
آپ کا ماضی گزر چکا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ دوستوں اور رشتہ داروں کے بیچ بیٹھ کر گھنٹوں ماضی کو کوستے رہتے ہیں اور ناخوشگوار واقعات کو یاد کر کے تکلیف محسوس کرتے ہیں کہ کاش میں ایسا کر لیتا، ویسا کر لیتا۔ یہ جانتے ہوئے بھی کہ ماضی نہیں بدل سکتا، آپ اپنے آج کو برباد کر لیتے ہیں۔ ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ ماضی سے بچنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے بھولنے یا اگنور کرنے کے بجائے جیسا بھی تھا اسے قبول کر لیں اور خود کو اس کے لیے معاف کر دیں۔ تب ہی آپ اپنے آج کو بہتر بنانے کی طرف توجہ دے پائیں گے اور آپ کا آج بہتر گزرا ہوا کل بنے گا، تو آپ بہت سے پچھتاووں سے بچ جائیں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اپنے دوستوں سے بہت شیئر کیجیے گا، اور اچھی لگی ہے تو مجھے کومنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔